والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان باب قوسين فوقتنا الله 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 سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اسوہ یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں نے وقت کے اعتبار سے اختصار کے ساتھ آپ کے آگے بیان کرنا ہے لیکن ماشاءاللہ اس وقت بھی جس عقیدت اور محبت کے ساتھ آپ یہاں جلوہ گر ہیں تشریف فرما ہیں اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کا صدقہ آپ کی محبتوں کو جو حضور کے ساتھ ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے الحمدللہ جیسا مجھ سے پہلے شاہ صاحب نے ذکر کیا کہ یہ بڑا مبارک مہینہ ہے اس کو دو تو بہت ہی عظیم نسبتیں حاصل ہیں ایک معراج النبی اور دوسرا مولا علی ان دو نسبتوں سے یہ مہینہ ایک امتیازی شان رکھتا ہے حضور علیہ السلام کی بے پناہ شانیں ہیں جتنا جو مقام اللہ نے ہمارے آقا کو عطا فرمایا نہ کسی کو ملا اور نہ قیامت تک کسی کو مل سکتا ہے جو مرتبہ اللہ نے ہمارے آقا کو عطا فرمایا وہ تمام نبی اور رسول سے بھی بلند ہے لیکن حضور علیہ السلام کی ہر شان بے مثال ہے میں بہت تھوڑی اختصار کے ساتھ گفتگو کروں گا مکمل نہیں لیکن جتنی دیر کروں گا آپ سب کی بھرپور توجہ درکار ہوگی حضور علیہ السلام کی ہر شان بے مثال ہے ہر شان میں حضور اپنی مثال آپ ہے بے نظیر و بے مثال ہے لیکن محدثین کہتے ہیں حضور علیہ السلام کے جہاں بہت سے ایسے کمالات ہیں جو کسی اور کو حاصل نہیں ہے وہاں تین نمایاں حضور کے ایسے معجزات ہیں تین نمایاں حضور کے ایسے مقامات ہیں جو کسی اور نبی کو بھی نہیں ملے سب سے پہلا معجزہ جو کسی سب سے بلند ہے وہ قرآن ہے قرآن حضور علیہ السلام کا وہ معجزہ ہے جو سب سے بلند بالا حیثیت رکھتا ہے پھر حضور علیہ السلام کا ایک معجزہ جو کسی اور نبی نے بھی نہیں کیا وہ یہ ہے کہ حضور نے ایک اشارے سے چاند توڑ کے دکھا دیا یہ کام حضور علیہ السلام سے پہلے کسی نبی نے بھی نہیں کیا بعد میں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا حضور علیہ السلام سے پہلے کم و بیش 124,000 انبیاء ہے یہ کسی نبی نے بھی نہیں کیا کہ ایک اشارے سے چاند توڑ دیا ہو تیسرا حضور علیہ السلام کا وہ معجزہ حضور علیہ السلام کی وہ شان جو کسی اور کو حاصل نہیں ہے پہلے انبیاء خواہش تو رکھتے رہے دعائیں تو مانگتے رہے اس کے لیے لیکن کسی اور کو یہ مقام نہیں ملا وہ معراج مصطفیٰ ہے وہ معراج ہے وہ رسول اللہ کا عرش پہ اللہ کا مہمان بننا ہے یہ وہ مقام اور مرتبہ ہے جو آج سے پہلے کسی اور کو ملا ہی نہیں آپ معراج شریف پہ گفتگو سنتے ہیں چند لمحات میں بھی کروں گا لیکن کچھ باتیں آپ کو پتہ ہونا ضروری ہے جن سے حضور علیہ السلام کی شان نمایاں ہوتی ہے معراج کی وجہ کیا ہے محدثین کہتے ہیں کہ جو اللہ نے رسول اللہ کو لا مقام کا مقی بنایا اللہ نے عرش کا مہمان بنایا حضور علیہ السلام کو اس کی وجوہات کیا ہیں ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جس سال حضور علیہ السلام معراج پہ تشریف لے کے گئے نا یہ عام الحضر تھا اس کو حضور نے غم کا سال کہا تھا اس کی وجہ کہ اسی سال میں حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ سلام علیہا دونوں نے وصال فرمایا تھا یہ دونوں حضور علیہ السلام کے سہارے تھے یہ دونوں حضور ویسے تو کائنات
شفاعت تو حضور کا سہارا ہے. ظاہراً یہ دونوں حضور کے سہارے تھے, حضور کی محبوب ترین شخصیات تھی. جب ایک ہی سال میں یک بعد دیگر دونوں کا وصال ہو گیا, حضور نے فرمایا عام الحزن ہے, یہ غم کا سال ہے, یہ غم کا سال ہے. پھر ان دونوں شخصیات کے وصال کے بعد کفار مکہ نے دشمنی کی انتہا کر ڈالی, ظلم و ستم کی انتہا کر ڈالی. ہاتھ تو تب ہوئی جب حضور طائف تشریف لے کے گئے اللہ کی طرف بلانے کے لیے, اور دشمنوں نے سنگباری کر ڈالی. دشمنوں نے اپنی جان پہ ایسا ظلم کیا کہ حضور علیہ السلام پر سنگباری کر ڈالی. حضور مکہ واپس تشریف لاتے ہیں, حضور حضرت ام ہانی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں, حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں, وہاں حضور آرام فرما رہے ہیں. اللہ کو یہ گوارا نہ ہوا میرا حبیب مغموم ہو, جبریل کو بھیجا, جا اے جبریل میرے حبیب کو جا کے عرض کر کے آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. ایک تو اس میں حضور کا غم ہلکا کرنا, حضور علیہ السلام کا غم دور کرنا. ایک اور وجہ یہ ہے, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک حضور سے پہلے کم و بیش 124,000 انبیاء ہے, سب نے اللہ کی طرف بلایا, سب نے اللہ کا بتایا, اور سب سے پوچھا گیا کہ کیا اللہ کو دیکھا ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ میں نے اللہ کو دیکھا ہے. کسی فرشتے سے پوچھ لیا جائے کہ اللہ کو دیکھا ہے, کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ دیکھ رکھا ہے. اس پوری خدا کی خدائی میں کوئی عالمین میں ایسا نہیں تھا جو اللہ کی وحدانیت کا تشدید گواہ ہو. اللہ نے فرمایا کوئی تو ایسا ہو جو ہماری وحدانیت کا تشدید گواہ ہو, کوئی تو ایسا ہو جو کہے کہ ہاں میں آنکھ سے دیکھ کے کہہ رہا ہوں. اللہ نے فرمایا جبریل بلا میرے حبیب کو تو میری وحدانیت کا تشدید گواہ بن جا. نعرہ تکبیر, ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت, تاج دار ختم نبوت, عظمت و شان مصطفی, آستانہ علیہ ابنہ شریف. ایک اور وجہ محدثین نے کہی, محدثین نے کہا معراج میں حضور کو جو بلایا گیا اس کی ایک اور وجہ ہے. حضور نے فرمایا کہ میرے دو وزیر زمین پہ ہیں اور دو آسمان پہ ہیں, دو وزیر زمین پہ اور دو آسمان پہ. حضرت افضل البشر بعد از انبیاء صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور نے فرمایا یہ دو زمین پہ میرے وزیر ہیں, اور جبریل علیہ السلام حضرت جبریل امین اور حضرت میکائیل حضور نے فرمایا یہ دونوں آسمان پہ میرے وزیر ہیں. آپ کی توجہ ہے نا, بھرپور توجہ ہونی چاہیے. اب یاد رکھیے گا, اگر کوئی اس سلطنت کا بادشاہ ہے نا تو اس کے وزیر یہاں ہوں گے, دوسری سلطنت میں اس کے سفیر ہوں گے, وزیر نہیں ہوں گے. آپ سمجھ رہے ہیں, تقریر میں کر رہا ہوں ویسے ہی آگے آئے ہیں, آپ کی توجہ ادھر رہنی چاہیے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے دو وزیر زمین پہ ہیں اور دو آسمانوں پہ ہیں, اگر کوئی اس سلطنت کا بادشاہ ہے نا اس کے وزیر ادھر ہوں گے, کہیں اور اس کے سفیر ہوں گے, کہیں اور اس کے وزیر نہیں ہو سکتے, دوسرے مقام پر اس کا سفیر ہوگا. حضور نے فرمایا وزیر اسی کے ہوتے ہیں, واضح ہوا نا, جس کی حکومت ہو. دوسرے مقام پہ سفیر ہوتا ہے, وزیر نہیں ہوتا. اب پاکستان کا وزیر اعظم برطانیہ میں اپنا وزیر نہیں لگا سکتا, سفیر لگاتا ہے. پتا چلا وزیر اس کے ہوتے ہیں جس کی حکومت ہو. حضور نے فرمایا دو وزیر زمین پہ ہیں, دو وزیر آسمان پہ ہیں. حضور واضح فرما رہے ہیں زمین پہ بھی میری حکومت ہے اور آسمان پہ بھی میری حکومت ہے. جب حضور نے فرمایا میرے دو وزیر آسمان پہ ہیں تو واضح ہو رہا ہے آسمان پہ بھی میرے مصطفیٰ کی حکومت ہے. اللہ نے فرمایا جبریل میرے حبیب کو کہو آئے آسمان پہ, ہم تمہیں تمہاری حکومت کا وہ حصہ دکھا رہے ہیں. حضور اپنی حکومت کے دورے پہ گئے تھے, حضور اپنی حکومت میں اپنی سلطنت دیکھنے گئے تھے. اچھا ایک اور وجہ جو میں نے آج آخری وجہ بیان کرنی ہے, وجوہات میں سے جس کے بعد تھوڑی دیر میں نے معراج کو بیان کرنا ہے, ایک اور وجہ یہ ہے, ایک اور وجہ جو حضور کو معراج پہ بلایا گیا کہ حضور امت کے غم میں مغموم رہتے تھے, امت کے غم میں پریشان رہتے تھے. رب کریم کو یہ گوارا نہیں تھا کہ میرے حبیب مغموم یا پریشان رہے. کہا جا جبریل, حبیب کو کیا رب فرما رہا ہے, آؤ عرش پہ ہم آپ کو وہ جنت دکھائیں جو ہم نے آپ کے غلاموں کے لیے تیار کی ہے. حضور عرش پہ گئے اور وہ جنت دیکھ کے آئے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمہ اللہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور کی معراج کے تین حصے ہیں, ایک اسرا ہے جو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک ہے, پھر ایک معراج ہے جو مسجد اقصی سے لے کے سدرۃ المنتہی تک ہے, اور ایک احراج ہے جو سدرۃ المنتہی سے لامکان تک ہے. اچھا اب یہ دونوں باتیں ذہن میں رہے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء نے کہا کہ تین حصے ہیں معراج کے, ایک اسرا,
ایک معراج اور ایک احراج. حضرت شاہ نقشبند, حضرت شاہ نقشبند پہ فیضان کا تاثر, نقشبندیوں کے تاجدار حضرت شیخ احمد سرہندی فاروقی, حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر معراج کے تین حصے ہیں نا تو حضور کی شانوں کے انداز بھی تین ہیں. توجہ رہنی چاہیے, جیسے معراج کے حصے تین ہیں ایسے حضور کی شانوں کے انداز بھی تین ہیں. اور حضرت شیخ مجدد کہتے ہیں اللہ کی شان دیکھو, تین حصوں میں حضور کے تینوں حصوں کو معراج کرا جاتا ہے. معراج کے تین حصوں میں حضور کی شان کے تینوں اندازوں کو معراج کرا ڈالی. کہا سب سے پہلے حضور کی شان بشریت ہے. سب سے پہلے کیا ہے؟ حضور کی شان بشریت ہے. کہا اسراء میں شان بشریت کی معراج ہوئی ہے. وہ کیسے ہوئی ہے؟ حضور علیہ السلام کی شان بشریت کی معراج ہوئی ہے. حضور علیہ السلام مسجد اقصی گئے. تمام انبیاء تمام بشروں میں سب سے افضل ہے. بشروں میں سب سے افضل کون ہے؟ انسانوں میں سب سے افضل کون ہے؟ نبی رسول. تو تمام انسانوں میں سے سب سے افضل 124,000 کم و بیش انسان ہے نا جو انبیاء علیہ السلام ہیں. اللہ نے مسجد اقصی میں سب کو اکٹھا کیا, رسول اللہ کو ان سب کا امام بنا دیا. کہا یہ شان بشریت کی معراج تھی, یہ شان بشریت کی معراج تھی. پھر کہا جو معراج ہے اس میں حضور کی شان نورانیت کی معراج ہوئی. حضور کی شان کا دوسرا انداز شان نورانیت ہے, تو حضور نور ہے, یہ حضور کی شان کا دوسرا انداز ہے. کہا اسراء میں شان نورانیت کی معراج ہوئی ہے. وہ کیسے؟ کہ نوریوں میں سب سے افضل کسے مانا جاتا ہے؟ نوریوں کا امام جبریل کو کہا جاتا ہے. اسراء میں سدرا سے آگے جبریل سدرا پر رک گئے. کہا یا رسول اللہ یہاں میری حدیں ختم ہو جاتی ہیں, یہاں سے ایک قدم بھی آگے گیا تو جل کر راکھ ہو جاؤں گا. حضور نے فرمایا یہاں تیرا سفر ختم ہوتا ہے تو یہاں سے میرا سفر شروع ہو رہا ہے. امام پیچھے رہ گیا, مصطفیٰ نالین سمیت آگے چلے گئے. یہ شان نورانیت کی معراج ہے, یہ شان نورانیت کی معراج ہے. پھر حضرت شیخ مجدد کہتے ہیں حضور کی شان کا تیسرا انداز حقیقت محمدی ہے. پہلا سٹیپ بشریت, پھر نورانیت, پھر کہا تم صرف نور پہ الجھتے ہو بدبختہ. حضور کی شان کا تیسرا انداز ہے جو نور سے بھی آگے ہے. وہ کیا ہے؟ وہ حقیقت محمدی ہے. وہ یہ ہے جو اللہ رسول کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں ہے. اب حقیقت محمدی کے معراج کیا ہے؟ حقیقت محمدی کے معراج کیا ہے؟ اللہ اکبر. کہا حضور علیہ السلام لا مقام پہ گئے. حضور علیہ السلام کو اللہ نے لا مقام کا مقیم بنایا, وہ حقیقت محمدی کے معراج تھی. جہاں اللہ کا سوا اور مصطفیٰ کا سوا کچھ نہیں تھا. اب وہ حقیقت محمدی کا آغاز کیا ہے یہ کوئی بیان نہیں کر سکتا, تو اس کی معراج کسی کے بس میں کیسے ہوگی؟ اس کی معراج کا بیان کسی کے بس میں کیسے ہوگا؟ اچھا یہاں پر بات کی جاتی ہے, جب بھی ہم معراج بیان کرتے ہیں نا تو ایک طبقہ اٹھتا ہے, نہیں بھائی یہ تو خوابی سفر تھا, یہ تو رسول اللہ نے خواب دیکھا تھا. معاذ اللہ, یہ تو رسول اللہ کا صرف ایک خواب تک کی حد تھی, یہ صرف ایک خواب تھا. تو اب اس میں محدثین نے کہا ہے کہ یہ صرف خواب نہیں تھا, صرف خواب نہیں تھا. یاد رکھیے گا ہم کسی کے بات نہیں کرتے, کسی پر بات نہیں کرتے, لیکن اپنا موقع بیان کرنا چاہیے. اگر یہ کہا جائے کہ صرف خواب تھا تو محدثین کہتے ہیں کہ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ قریب نے جب قرآن میں معراج کا بیان فرمایا, فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ, میں نے اپنے بندہ خاص کو سیر کرائی. ہم نے اپنے بندہ خاص کو سیر کرائی. اب توجہ رکھیے گا, سنیوں کے بعد صرف نعرے نہیں بلکہ دلیلیں بھی ہونی چاہیے. اللہ قریب نے فرمایا سبحان الذی ہم نے اپنے اب کو سیر کرائی. اب مفسرین کہتے ہیں اب جسم اور روح کے مجموعے کو کہتے ہیں. اب جسم اور روح کے مجموعے کو کہا جاتا ہے. اگر جسم سے روح نکل جائے گی تو وہ جسم خالی جسم میت ہوگا, اور جو خالی روح ہوگی وہ خالی روح ہوگی. جب جسم اور روح دونوں مل جائیں گے تو وہ عبد کہلائے گا. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ صرف روح کو سیر کرائی, اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ صرف روح کو سیر کرائی, اللہ نے فرمایا ہم نے عبد کو سیر کرائی. اب جب جسم اور روح الگ ہوں گے تو وہ روح ہوگی اور یہ جسد ہوگا. جب یہ دونوں مل جائیں گے تو یہ عبد کہلائے گا. اللہ نے فرمایا ہم نے اپنے عبد کو سیر کرائی. یہ عبد بتا رہا ہے صرف روح نہیں حضور, جس کے مبارک کے ساتھ بتائیے.
بتائیے، احادیث معراج میں موجود ہے، حضور نے جانے سے پہلے وضو کیا، بتاؤ خواب کو یا روح کا وضو کی کیا ضرورت ہے؟ صرف روح کا وضو کی کیا ضرورت ہے؟ اگر یہ صرف روح کا سفر تھا، جو لوگ کہتے ہیں صرف روح کا تھا، اگر یہ صرف روح کا سفر تھا تو حضور احادیث معراج میں موجود ہے کہ جاتے ہوئے کنڈی پہ ہاتھ لگا، واپسی تک کنڈی ہل رہی تھی، بتاؤ روح کے لگنے سے بھی کبھی کنڈی ہلی ہے کیا؟ اگر یہ صرف روح کا سفر تھا تو معراج احادیث معراج میں موجود ہے، حضور فرات پر سوار ہو کے گئے، بتاؤ ذرا روح کو کون سی سواری کی ضرورت ہے؟ اگر یہ صرف روح کا سفر تھا تو احادیث معراج میں موجود ہے کہ حضور نے رستے میں قافلے والوں کا پانی پیا، اور بعد میں جب وہ قافلے والے آئے انہوں نے بتایا ہاں ایک جام خالی تھا خیمے سے، بتاؤ روح کون سا پانی پیتی ہے؟ اگر یہ صرف روح کا سفر تھا تو حدیث معراج میں موجود ہے کہ دروازے کھٹکائے گئے اور دروازے کھلتے گئے، بتاؤ روح کے لیے کون سا دروازہ ہوتا ہے؟ اگر یہ صرف روح کا سفر تھا تو حدیث معراج میں موجود ہے حضور نے انبیاء میں نبیوں کی امامت کی، بتاؤ روح کون سی امامت کراتی ہے؟ اور جہاں تک خواب کی بات ہے مجھے بتاؤ، اگر حضور علیہ السلام رات سوتے صبح اٹھتے بیان کرتے کہ میں راتوں رات مسجد اقصا گیا، پھر راتوں رات میں نے نبیوں کی امامت کرائی، پھر راتوں رات میں لا مقام پہ گیا، پھر راتوں رات میں اللہ سے ملا، راتوں رات واپس آ گیا، اور پھر میری آنکھ کھل گئی، میں جاگ گیا، کفار مکہ کہتے ہیں سو بار خواب ہی ہے نا، خواب تو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، اب کوئی خواب بیان کرتے تو اس میں شور مچانے کی تو ضرورت نہیں ہے نا، اس میں ڈولا مچانے کی تو ضرورت نہیں ہے نا، اس میں اخبارات کی بات تو نہیں ہے نا، اگر حضور یہ سارا واقعہ بیان کرتے اور آخر میں کہتے میں نے خواب دیکھا اور پھر میری آنکھ کھل گئی، کفار مکہ کہتے ہیں پھر کیا ہو گیا، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ پتا چلا کہ حضور نے صرف خواب کی نہیں کہا تھا، کفار مکہ کو جلن ہی ہے تھی، یہ کیا ہو گیا؟ آبلا کلار جس میں مبارک کے ہاتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت و شان مصطفیٰ ان کا تکلیف ہی یہ تھی کہ یہ کیا ہو گیا؟ آمینہ کا لال جس میں مبارک کے ساتھ لا مکان کا مکی بن گیا، اللہ اکبر کیا مقام ہے وہ حضور علیہ السلام کا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک طویل عرصہ جواب آتا لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے، اور یہاں میرے مصطفیٰ کا مقام دیکھو، وہاں وہ کہتے تھے یا اللہ میں تجھے ملنے کا مشتاق ہوں، اور جواب آتا لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے، یہاں میرے مصطفیٰ ام ہانی کے گھر آرام کر رہے ہیں۔ میں بیان یہی کچھ دلائل کرنے تھے، اب کچھ لمحات میں نے معراج میں بیان کرنا ہے، تفصیل سے شب معراج کو ٹی وی پر سن لیجئے گا، تفصیل برکت کا یہ بیان کرنا ہے، آپ کی توجہ درکار ہے کیوں؟ مجھے پتا ہے اس وقت تک آپ سننے بیٹھے ہیں، کچھ دیر آپ سے بیان کروں گا، آپ کی توجہ درکار ہے۔ وہاں وہ مشتاق تھے لیکن جواب آتا لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے، اور یہاں مصطفیٰ آرام کر رہے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے جا جبریل میرے حبیب کا میرا یہ پیغام دے کہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ کیا خوب کہا اعلی حضرت نے کہ تبارک اللہ یہ شال تیری تجھ کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں تو چوشل ترانی، کہیں تو چوشل ترانی، کہیں تقاضے وصال کے تھے، کہیں تو چوشل ترانی، یہی سمتا کپے کے رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت آپ کی خاطر کشادہ ہے، وہ آپ کی خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بلد راستے تھے، آپ کی خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بلد راستے تھے۔ جبریل حاضر ہوئے، اب جبریل حاضر ہوئے کیا ہوا یہ پھر کبھی بیان کریں گے، جبریل حاضر ہوئے حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں، حضور کو پیغام دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے، خواب راحت میں تھے ام حالی شہنشاہ اعلیٰ
ਦਾ ਵੀ ਤਾਰਾ ਲਾ ਦਿਓ ਚਲੀਏ ਚਲੀਏ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਆਲਾ ਗੌਰੇ ਹੱਕ ਕੋ ਸ਼ਾਂਖੇ ਲਿਖਾ ਅੱਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਹੱਕ ਕੋ ਸ਼ਾਂਖੇ ਲਿਖਾ ਅੱਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਦੁਲਾ ਬਣਾ ਅੱਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਹੱਕ ਕੋ ਸ਼ਾਂਖੇ ਲਿਖਾ ਅੱਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਸਫਰ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਫਰ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਸਫਰੇ ਮਹਿਰਾਜ ਵਿੱਚ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲਾ ਸਟਾਪ ਕਹਾਂ ਥਾ ਸਫਰੇ ਮਹਿਰਾਜ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਟਾਪ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਥਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਸਫਰੇ ਮਹਿਰਾਜ ਮੇਂ ਪਹਿਲਾ ਸਟਾਪ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਥਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਮੇਂ ਰੁਕਤੇ ਹੈ ਦੋ ਨਫਲ ਅਦਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਬਤਾਇਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵੋ ਮਕਾਮ ਹੈ ਜਿਸਕਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਕੇ ਲਈ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰ ਰੱਖਾ ਹੈ ਆਜ ਅਗਰ ਹਮ ਮੱਕਾ ਜਾਤੇ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕੁਛ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਜਲਨ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਓ ਭਾਈ ਇਹ ਤੋ ਮੱਕਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਲਾ ਮਕਾਮ ਪੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਮੇਂ ਰੁਕ ਕੇ फजीलत मकान की नहीं होती फजीलत मक्की की होती है फजीलत घर की नहीं होती फजीलत घर वाले की होती है जब मकान का मक्की से पहले ये आलम था तो आज जब मक्की मौजूद था तो नारे तकबीर नारे रिसालत मेराज मुस्तफा ताजदार खत्म नबूवत हुजूर अलैहि सलाम मदीना मुनव्वरा में रुकते हैं वहां से आगे चलते हैं कई मकामात हैं हुजूर फरमाते हैं मैंने देखा हजरत मूसा अलैहि सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर हजरत मूसा अलैहि सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर मुझ पे सलाम पढ़ रहे हैं हुजूर अलैहि सलाम मस्जिद अक्सा में पहुंचते हैं अल्लाह अकबर ये भी मेराज का बड़ा हसीन मंजर है हुजूर मस्जिद अक्सा में पहुंचे तो कमोबेश 1,24,000 अंबिया जमा है और किस ख्वाहिश से जमा है सब हाथ बांधे कतारे बना लगाए खड़े हैं या रसूल अल्लाह आज हमें ये एजाज दें कि आप इमामत कराएं हम दो रकत आपके पीछे अदा कर लें हम दो रकत आपके पीछे अदा कर लें आला हजरत ने यहाँ नुक्ता रखा आला हजरत ने कहा नमाज अक्सा में आया हूँ माली अमला दस्त बस्ता वो पीछे हाले दस्त बस्ता वो पीछे हाले जो सल्तनत पहले कर गए थे दस्त बस्ता वो पीछे हाले जो सल्तनत पहले कर सही आदम अलैहि सलाम को कब्र में गए हजारों साल गुजर चुके थे नूह अलैहि सलाम को कब्र अनवर में गए हजारों साल गुजर चुके थे हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को कब्र मुबारक में गए सदियां गुजर चुकी थी हजरत मूसा अलैहि सलाम को कब्र में गए सदियां गुजर चुकी थी हर नबी को कब्र में गए सदियां गुजर चुकी थी लेकिन नमाज अक्सा के लिए सब नमाज पढ़ने की खातिर मस्जिद अक्सा में हाजिर है मुर्दा तो नमाज नहीं पढ़ता जिसके मुक्तदी ऐसे जिंदा है कि हजारों साल बाद जाके मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ सकते हैं तो इमाम उल अंबिया की हयात का हुजूर अलैहि सलाम नबियों की इमामत कराते हैं यहाँ तक तो आपने सुना होगा मुहद्दिसीन कहते हैं मेरी नमाज के बाद वहाँ एक मजलिस सजी हर नबी ने उसका खिताब किया हजरत आदम अलैहि सलाम खड़े हुए अपनी शान को बयान किया कि अल्लाह ने मुझे ये मकाम अता फरमाया है कि मैं सब इंसानों का बाप हूँ हजरत नूह अलैहि सलाम उठे अपने मकाम को बयान किया हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम उठे कहा अल्लाह ने आग को मेरे आगे बाग बना दिया हजरत मूसा अलैहि सलाम उठे अपने मकाम और मर्तबे को बयान किया हजरत ईसा अलैहि सलाम उठे अपने मकाम और मर्तबे को बयान किया फिर मेरे मुस्तफा की बारी आई मेरे मुस्तफा खड़े हुए मेरे मुस्तफा ने फरमाया अल्लाह ने मुझे अपना हबीब बनाया है मेरे मुस्तफा ने फरमाया आज अल्लाह ने मुझे इमाम उल अंबिया बनाया है मेरे मुस्तफा ने फरमाया अल्लाह ने खत्मे नबूवत का ताज मेरे सर सजाया है मेरे मुस्तफा ने फरमाया आज मैं अल्लाह से मिलने ला मकाम पे जा रहा हूँ हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम उठे और बुलंद आवाज में सदा बुलंद की और नबियों की जमात सुन लो मोहम्मद रसूलुल्लाह हम सबसे बाजी ले गए मकाम
مقام و مرتبے میں محمد رسول اللہ ہم سب سے آگے بڑھ چکے ہیں، پھر میرے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے، پھر میرے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے، اللہ اکبر۔ اور سواری کہاں چلتی ہے؟ یا مکہ کی جانب چلتی ہے۔ آج اگر میں یہاں سے بیٹھوں، آج یہاں سے بیٹھوں، اکرم شاہ صاحب مرید کے سے آئے ہیں، اگر یہاں سے کوئی بیٹھے اکرم شاہ صاحب سے ملنے مرید کے جا رہا ہو اور رستے میں کہے میں نبی جیسا چھتر لا تو دستر سے مار کے پوچھ رہا اور تیری سواری ٹسکے سے چلے تو مرید کے میں رک جاتی ہے، مقابلہ اس سے کرتا ہے جو مکہ سے چلے تو لا مکہ سے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے۔ باغ عالم میں وعدے پہاڑی چلی سرور انبیاء کی سواری چلی، یہ سواری رسول ذات ہماری چلی، یہ سواری رسول ذات ہماری چلتی ہے۔ جب یہ خبر اڑی نا کہ مصطفیٰ آ رہے ہیں، وہاں پلک پر یہاں زمین پر رچت شادی مچت دھوم، وہاں سے نواز ہستے آ گئے، یہاں سے نفعات اٹھ رہے ہیں۔ اللہ حضرت کا معراج بیان کریں تو کیسے کریں؟ غبار پل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں، یہ نہیں کہا میں ایسے نثار جاؤں، غبار پل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں، غبار دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر چاند چھے، ہمارے دل پوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے، اتار کر کے رخ کا صدقہ نور پٹ رہا دوارا، یہ چاند سورج مچل مچل کرے، چاند سورج مچل مچل کرے، چاند سورج مچل مچل کر جبیں بھی رات مانگتے، چاند سورج مچل مچل کر جبیں بھی آخری شہر کی یار مکمل مکمل بننے کی طرف جاتا ہوں۔ یہ تارے رات کو چمکتے نظر آتے ہیں نا،
کیا گیا جب حضور کو شب معراج تیار کیا گیا نا وہی تو اب تک چلک رہا ہے یہ اسی کا جو پلٹ ٹپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر دی نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر دی جب یہ خبر اڑی نا کہ مصطفیٰ عرش پہ آ رہے ہیں جب یہ خبر اڑی کہ مصطفیٰ عرش پہ آ رہے ہیں اللہ اکبر جانتا ہوں معراج کا واقعہ وقت میں نے کہا کہ کبھی تفصیل سے بات کریں گے ایک دھومے مچی تھی جب یہ حضور علیہ السلام طائف سے واپس آئے تھے نا زمین کا ذرہ ذرہ آغوش حیرت میں مبتلا تھا زمین کا ذرہ ذرہ کانپ رہا تھا کہ آج زمین پہ کیا ہو گیا کہ فاطمہ پہ بابا پہ فاطمہ کے بابا پہ پتھر برسائے گئے فرش پہ غموں کا ڈیرا تھا لیکن عرش پہ حبیب کی آمد کا پھریرا تھا عرش کرسی کو نکھارا جا رہا تھا باغ جنت کو سوارا جا رہا تھا اللہ کی طرف سے رضوان جنت کو حکم ہوا کہ رضوان جنت آپ جنت کے دروازے کھول دو اور حوروں کو راستہ پہ راستہ کر دو آئے سدرہ کو حکم دیا کہ آج بنی آدم کی قبروں سے عذاب اٹھا لیا جائے اللہ نے جبریل کو حکم دیا قبولیت کا جھنڈا اٹھا لو میکائیل کو حکم دیا ہدایت کا جھنڈا اٹھا لو اسرافیل کو حکم دیا کہ آج سور کو حرکت مت دینا اسرائیل کو حکم دیا کہ آج کم سے روح سے باز آ جاؤ فرشتے ڈر گئے فرشتے سہم گئے کہا یا اللہ کیا قیامت آنے والی ہے اللہ نے کہا نہیں رہی قیامت رہی میرے سونے کی سواری آنے والی آج کا دھومے مچی کے مصطفیٰ آ رہے ہیں سب فرشتوں نے کہا یا اللہ آج بڑی عظیم رات ہے دو کریموں کی آج ملاقات ہے آج کتنی عظیم رات ہے یا اللہ آج ہمیں اجازت ہے کہ جب تیرے حبیب سدرہ یہ ایک بیری کا درخت ہے ایک درخت ہے سات آسمانوں کے اوپر بیری کا اور یا اللہ جب تیرے حبیب یہاں سے گزریں گے نا تو ہمیں اجازت دے ہم تیرے حبیب کی زیارت بھی کر لیں اور انہیں سلام بھی کر لیں اللہ نے اجازت دی جو درخت ہے بیری کا سدرہ فی المنتہا جسے سدرہ کہتے ہیں اس کو ڈھانپا ہے فرشتوں نے ہر پتے کے ساتھ فرشتے ہیں فرشتوں کا جھنگٹا ہے سدرہ پہ سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مرحبا کہہ رہے ہیں سب حضور کو سلام کہہ رہے ہیں حضور آگے دس منٹ میں بات ختم ہے لیکن اس میں آپ کی توجہ ہے آپ نے بھی صبر کرنا ہے کہ آپ کو مقدر کو معراج ہو جائے توجہ یہاں رکھنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب سدرا سے گزرے سب فرشتوں نے حضور کو سلام کیا سب فرشتوں نے حضور پر درود پڑھا سدرا سے آگے جب حضور پہنچے نا جب سدرا تو منتہا تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ بس یہاں سے آگے میں نہیں جا سکتا یہاں سے ایک قدم بھی آگے گیا نا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا یہاں میری حد ختم یہ میری حد ہے حضور نے فرمایا اگر یہاں تیری حدیں شروع ہوتی ہیں تو یہاں سے میرا ختم ہوتی ہے تو یہاں سے میرا مقام شروع ہوتا ہے جس میں حضور خود تشریف لے کے جا رہے ہیں جب یہ خبر اڑی خبر پھیل رہی تھی کہ مصطفیٰ آج عرش پہ آ رہے ہیں اللہ کے عرش کا پتہ چل گیا کہ رسول اللہ آ رہے ہیں اب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کہہ رہے ہیں اب اتنی اونچی جگہ پہ اعلیٰ حضرت کے علاوہ کوئی بات سمجھائی نہیں سکتی اس زبان میں جس میں آپ سے بات کر رہا ہوں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ جب یہ خبر اڑی نا مصطفیٰ آ رہے ہیں جب یہ خبر پھیلی کہ مصطفیٰ آ رہے ہیں عرش حق کو پتا چل گیا کہ رسول اللہ آ رہے ہیں سنو گے اعلی حضرت نے کہا کیا کہ سنا یہ اتنے عرش حق نے دل مبارک تاج والے وہی قدم خیر سے پھرائے وہی قدم خیر سے پھرائے
اگر کوئی ڈس کے آیا ہو نا پہلے تو کہا جائے گا یہ ڈس کے پھر آ رہا ہے, اور اگر کوئی پہلی بار آ رہا ہو تو کہا جائے گا یہ ڈس کے آ رہا ہے. ڈس کے آ رہا ہے میں سوال کیا جا سکتا ہے کہ پہلے آیا ہے یا نہیں, لیکن اگر کہا جائے گا نا ڈس کے پھر آ رہا ہے تو یہ جملہ بتا رہا ہے کہ آج آ رہا ہے لیکن پہلے بھی آتا جاتا رہا ہے. وہی قدم خیر سے پھر آئے, اللہ کا عرش کہہ رہا ہے, وہی قدم خیر سے پھر آئے جو پہلے تاج شرف میرے تھے, وہی قدم خیر سے پھر آئے جو پہلے تاج شرف میرے تھے. اللہ کا عرش یہ سن کے موسیٰ علیہ السلام طور پہ جا رہے تھے پہاڑی پہ, آواز آئی تھی بخلا نالائے, اپنے نالین اتار کے آئیے, کہا میں تو عرش پہ جا رہا ہوں اللہ سے ملنے جا رہا ہوں. حضور نالین اتارے رکھے, کسی نے خوب کہا جو ہوا اس کو کسی نے شعر کے سانچے میں ڈھالا ہے. ابھی حضور نالین اتارنے لگے تو جب قریب عرش پہنچے شاہ روزے جدا خیال آیا نالین کروں پاؤں سے جدا, آواز آئی غیب سے یہ کیا ارادہ آپ کا, اتنے محبت سے بلایا, اتنے اہتمام سے بلایا, سرور کشور رسالت عرش پر جلوگر ہوئے تھے, نئے نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے, اتنے پیار سے بلایا, اب کہہ رہا ٹھہر جاؤ, وقف یا محمد ان ربک یصلی. اب یصلی کا ایک معنی درود بھی ہے, لیکن ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یہ جملہ اس لیے ہے یہ تمام کے لیے ہے, یہ بتا رہا ہے کہ درود تو ہر وقت بھیج رہا ہے تو اس میں روکنے کی کیا ضرورت ہے. یصلی کا ایک معنی قریب آنا بھی ہے. آقف یا محمد, اے میرے حبیب علیہ السلام ٹھہر جائیے, ان ربک یصلی, گویا کہ اگر کسی پیارے کو بلایا جائے نا تو استقبال کے لیے اس کے قریب جایا جاتا ہے, وہ وجود سے پاک ہے لیکن جیسے اس کی شان کا شایع ہے وہ کہتا ہے میرے حبیب میں قریب آ کے آپ کا استقبال کر رہا ہوں. ثم دنا, دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, فتدلہ کا مطلب ہے اوپر سے نیچے آنا, اللہ معراج بیان کر رہا ہے. ثم دنا فتدلہ, میں پوچھتا ہوں نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, یہ اوپر سے نیچے کون آ رہا تھا؟ جیسے اس کی شان کے لائق تھا. ثم دنا فتدلہ, ثم دنا حضور جا رہے ہیں, فتدلہ فکان قاب قوسین او ادنا, اللہ نے فرمایا پھر ان میں اتنی قربت ہوئی کہ قربت کی انتہا ہو گئی. قربت ہوئی تو ہے لیکن او ادنا ہے نا, اس کی آج تک کوئی تفسیر نہیں کر سکا. یہ جو او ادنا ہے نا کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, او ادنا یا اس سے بھی کم, یہاں دو کمانوں تک تو ہر کسی نے سمجھا ہے, او ادنا نہ آج تک کوئی سمجھ پایا نہ قیامت تک کوئی سمجھ پائے گا کہ یہ او ادنا ہے. دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, او ادنا یا اس سے بھی کم,
ابھی او ادنا نہ کوئی سمجھ پایا نہ کوئی سمجھ سکتا ہے. اس کو اعلیٰ حضرت نے واسے ایک شعر میں کہا ہے, اسی پر بات ختم کروں گا. واپس آتے کیا ہوا یا آگے کے بعد پھر کبھی انشاءاللہ اسی شعر میں اپنی بات کو ختم کروں گا. اعلیٰ حضرت نے کہا ہے او ادنا پہ حضرت کہتے ہیں جب اٹھ میں ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے, جب گھڑی تھی وہ مصرف کا چلن کے بچھڑے گلے, وہ کیا لینا تھی وہ کیا سما تھا وہ کیا مزے تھے خلوتوں سے حصہ جو خاص احمد کے وہاں بٹے سنائے سرکار ہے بزبا قبول سرکار ہے تمنا شہزاد مدری بیٹھے نہ شاعری کی حوث نہ پرواہ نہ شاعری کی ہمس نہ پروان شاعری کی ہمس نہ پروان شاعری کی ہمس نہ پروان رتی کی کیا کیسے کافی ہے تیرا شاعری کی ہمس نہ پروان اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے معراج کا مہینہ ہے, اس مہینے کے صدقے اللہ تعالیٰ ہماری معراج جو مدینہ منورہ کی حاضری ہے وہ رستے ہمارے لیے کھلے اور ہم اپنی معراج کو پہنچے جو حضور کے قدم ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ شب معراج کو یہ بیان تفصیل سے سنیے گا. اس کے کئی نکات میں تیزی سے آگے نکلا اور آگے کا سفر ابھی بیان نہیں کر رہا, تفصیل سے سنیے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال رکھے, حضور علیہ السلام کا وفادار رکھے. ہم جئیں تو حضور کی محبت میں جئیں, مریں تو حضور کی محبت میں مریں. قیامت کے دن اٹھے تو عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. 7-8-9 جون انشاءاللہ عیدگاہ شریف کا سالانہ اور شریف عیدگاہ شریف میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ منایا جائے گا. 8 جون کو صبح کے وقت انشاءاللہ عالمی میلاد کانفرنس کا انعقاد انشاءاللہ عیدگاہ شریف میں ہوگا, جس میں انشاءاللہ اللہ کے کرم حضور کی رحمت اور سیدہ زہرا سلام علیہا کا صدقہ لاکھوں کی تعداد میں پوری دنیا سے حضور علیہ السلام کے غلام ذکر مصطفیٰ کی خاطر تشریف لائیں گے. میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ اللہ کے من 7 جون کی رات پر عیدگاہ شریف پہنچ کر یقینی بنائیں. اہل طریقت کی تو ذمہ داری ہے کہ آئیں, دیگر احباب کو بھی میں محبت صلاوت پیش کرتا ہوں کہ تشریف لائیے. وہاں ذکر مصطفیٰ ہی ہوتا ہے, حضور علیہ السلام کا ہی ذکر ہوگا. اس ذکر سے اپنے دامن کو اپنی چوڑیوں کو بھریں. اپنے شیخ کی اجازت سے میں نے صرف ایک شعر پڑھنا ہے. میرے گھر والے بھی محفل میں آئے ہیں, انہوں نے فرمائش کی تھی کہ پڑھنا ہے. آپ کے پاس تو سال میں ایک دفعہ آنا ہے, وہاں واپس بھی جانا ہے, تو میں وہ شعر پڑھوں گا. میں نے وہ شعر پڑھنا ہے, آپ نے سب نے میرے ساتھ شریک ہو جائیے گا. اصل میں تو بات حضور علیہ السلام کا ذکر ہے. اعلیٰ حضرت کے 2 اشعار میں نے صرف پڑھنے ہیں, وہ دونوں شعر ملے ہیں, ایک ہی شعر ہے اور اسی کو میں نے مائک کو چھوڑ دیا. اعلیٰ حضرت کی حضور علیہ السلام سے محبت کے کئی مناظر ہیں, کئی مناظر. ایک محبت کا منظر یہ بھی ہے, اعلیٰ حضرت حضور کی محبت میں بیٹھے ہیں اور اعلیٰ حضرت کا کچھ گم گیا. اعلیٰ حضرت اس گمنے پہ شعر کہتے ہیں اور پھر اس کے ملنے پہ بھی شعر کہتے ہیں. کہا کوئی
تمہارے دل کا پتا چلا بمشکل کہاں تھا در شاہ کے مقام پہ سبحان اللہ ایک منٹ سب بابا وقت لگا تو بھی دعا دے رہا